السلام علیکم، آئیے آج ہم اردو میں آگے کا سبق پڑھتے ہیں، میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے۔ لال رنگ خرید لو، یہ گلی بہت تنگ ہے، جنگ کا معنی لڑائی ہے، تم لوگ آپس میں جنگ نہ کرنا، نماز پڑھنے کا ڈھنگ سیکھ لو، منگل کے بعد بدھ کا دن ہے، شیر وغیرہ جنگل میں رہتے ہیں۔ آج کا یہ سبق بہترین طریقے سے یاد کر لیں۔ السلام علیکم۔